बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं मोहम्मद इफ्तिखार आपके अपने चैनल हिस्ट्री एंड स्टोरीज़ में हाज़िर हूँ। दोस्तों आज मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का दौरे हुकूमत किस्त नंबर 2 के साथ हाज़िर हूँ। दोस्तों जब मुसलमानों का लश्कर शाम की तरफ रवाना हुआ तो उसके आगे के हालात कुछ इस तरह हैं। वाक़िदी कहते हैं कि हरकल ने जब इनके चेहरों को बशाश और इनकी तदाबीर को एहतियात और हज़म के साथ मुलाहज़ा किया और मुस्तैद पाया तो 8000 सवार जो नहायत जांबाज और शजी थे मुंतखब करके इन पर 4 बहुत बड़े माहिर और सुपर सलार बड़े बड़े सरदार जो फ़न में महारत रखते थे मुकर्रर किए। अव्वल बातलीक, दूसरा इसका भाई जर्जीश था, तीसरा लोका बिन शमआन और चौथा हाकिम गज़ा व अस्कलान सलिया था। ये चारों बहादुर शुजात और दुरायत में ज़रबुल मिसल थे। उन्होंने ज़रहें पहनी, सामान दुरुस्त किया, ज़ीनत दिखलाई। लाट पादरी ने इनके हक़ में नुसरत और फ़तह की दुआएं मांगी कि ए अल्लाह जो हम में से हक़ पर हो इसकी मदद करना। गिरजाओं में जो खुशबूदार चीज़ जलाई जाती है इनकी इन्हें धुनी दी गई। महमूदिया का पानी तबारकन इन पे छिड़का गया। इसके बाद बादशाह ने खुद इन्हें रुखसत किया। रास्ता बतलाने की गर्ज से नसरानी अरब आगे आ गए। वाक़िदी फरमाते हैं कि यासिर बिन हसीन का बयान है कि हज़रत यज़ीद बिन अबी सुफ़ियान रोमी लश्कर से 3 रोज़ कबल अपनी फ़ौज के मकाम तबूक पर पहुँच चुके थे। चौथे रोज़ असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा था कि आगे बढ़ें कि दूर से इन्हें गिरद उड़ती दिखाई दी। ये देखकर मुसलमान होशियार हो गए। हज़रत यज़ीद बिन अबू सुफ़ियान ने 1000 लश्कर रबिया बिन आमिर की सरकर्दगी में देकर एक कमीनगाह में छुपा दिया और 1000 को लेकर सामने हो गए। लड़ाई के लिए सफ़े मुरतब की, चंद नसाह बयान किए, खुदावंद ताला की नेमतों का ज़िक्र किया और फरमाया, याद रखो खुदावंद ताला जल्ला जलालहू ने तुमसे मदद का वादा किया है। अक्सर जगह फरिश्तों की फ़ौज भी भेजकर तुम्हारी मदद की। कुरान शरीफ में फरमाया है, अक्सर मर्तबा बेहतर थोड़ी और छोटी जमात बहुत बड़ी जमात पर खुदा के हुक्म से गालिब आ जाती है और अल्लाह ताला साबरों के साथ है। हमारे आका व मौला जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा गए हैं कि तलवारों के साए तले जन्नत है। बहादुरान इस्लाम ने सबसे पहला लश्कर जो शाम में जिहाद के लिए बनी अतफर के मुकाबले पर आया तुम्हारा ही है। अब जो मुसलमानों के लश्कर तुमसे आकर मिलेंगे इनकी असल तुम ही शुमार हो गए। दूसरे लश्कर महज मिलने वाले या ममदूस मुआवन होंगे। तुम्हें भी चाहिए कि तुम वही करके दिखलाओ जो तुम्हारी तरफ से मुसलमानों का गुमान है। दुश्मन तुम्हारे मुकाबला पर है, इसलिए एहतियात रखो कि वो तुम्हारे कत्ल की उम्मीद करें। तुम खुदावंद ताला की मदद करो, बारी ताला तुम्हारी मदद फरमाएंगे। हज़रत यज़ीद बिन अबू सुफ़ियान अभी ये हालात बयान कर ही रहे थे कि सामने से रोमियों की फ़ौज के पेश रू और उसके पीछे खुद फ़ौज भी पहुंच गई। अरबों को कम देखकर समझे कि बस इतनी ही फ़ौज है। अपनी ज़ुबान में नहायत करख्त आवाज़ के साथ आपस में कहने लगे, जो तुम्हारे मुल्क पर कब्ज़ा करे, हुर्मत की पर्दादरी करे और तुम्हारे बादशाहों के कत्ल के इरादे से आए हैं, घेर लो। सलेब से मदद हो, जो चाहो वो ले लो। वो तुम्हें मदद दे और एकदम हमला कर दिया। असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बड़ी हिम्मत और जुर्रत के साथ हमले का जवाब दिया। लड़ाई शुरू हो गई। देर तक लड़ाई रही। रूमी अपनी कसरत की वजह से गालिब आ गए और उन्होंने समझ लिया कि हमने मुसलमानों पर कब्ज़ा कर लिया। अचानक रबिया बिन आमिर माँ अपनी फ़ौज के तकबीर के नारे लगाते और अपना आका और मौला सैयदुल बशर जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ोर ज़ोर से दरूद पढ़ते अरबी घोड़ों पर सवार अबर की तरह गरजते हुए नमूदार हुए। आपने इस ज़ोर से हमला किया कि तौहीद का अलम लहराने लगा। रोमियों ने जिस वक्त इस कमीनगाह से आने वाले लश्कर को देखा इनकी हिम्मतें टूट गईं और इनके दिलों में खुदावंद ताला ने ऐसा रौब डाल दिया कि इनके पैर उखड़ गए और भाग पड़े। रबिया बिन आमिर की नज़र बतलीक पर पड़ी जो अपने लश्कर को लड़ाई की तरगीब और तहरीस दिलाकर इन्हें जंग पर आमादा कर रहा था। आपने क्याफा से मालूम किया
کے سالار لشکر معلوم ہوتا ہے۔ یہ سوچ کر آپ نے نہایت بہادری اور دلیری کے ساتھ ایک ایسا نیزہ مارا کہ اس کے تمام پہلو کو چیرتا ہوا دوسری طرف نکل گیا۔ بازلیک بے ہوش ہو کر گرا۔ رومیوں نے جب اس کی یہ حالت دیکھی تو بے تحاشا بھاگے اور میدان غلامان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ رہا۔ واقعی عبداللہ بن حلم سے روایت ہے کہ اس لڑائی میں ہمارے ہاتھ سے خداوند تعالی نے 2200 رومیوں کو تہ کرایا اور 120 مسلمان جو اکثریت قبیلہ سکاسک کے تھے شہید ہوئے۔ ہزیمت خوردہ رومیوں نے مخاطب ہو کر جرجیس بولا کہ میں کس منہ سے بادشاہ ہرقل کے پاس حاضر ہوں گا۔ سخت افسوس کی بات ہے کہ مسلمانوں کی تھوڑی سی فوج نے کس دلیری اور بہادری کے ساتھ ہمارے بڑے بڑے سرماؤں کو تلوار کے گھاٹ اتار دیا، ہمارے خون سے زمین رنگ دی، لاشوں کے تودے لگا دیے۔ میں اس وقت تک نہیں لوٹ سکتا جب تک کہ بھائی کا بدلہ لے لوں یا میں بھی اس سے جا ملوں۔ رومی یہ سن کر ایک دوسرے کو سرزنش و ملامت کرنے لگے۔ شرمندگی کو دور کرنے کے لیے پھر لوٹے، ایک جگہ خیمے نصب کر کے سامان درست کیا، لڑائی کا نہایت زور کے ساتھ اہتمام کیا۔ جب سب سامان درست ہو گیا اور پڑاؤ کو نہایت مستحکم اور مضبوط کر چکے تو ایک نصرانی عرب جس کا نام قدح بن واصلہ تھا بلا کر کہا کہ تو مسلمانوں کے لشکر میں ان سے جا کر کہہ کہ وہ اپنے لشکر میں سے ایک زیرک، عقل مند اور تجربہ کار کو ہمارے پاس بھیج دیں تاکہ ہم ان سے دریافت کریں کہ وہ یہاں آنے سے کیا مقصد رکھتے ہیں۔ قدح بن واصلہ ایک تیز سبک رو گھوڑے پر سوار ہو کر مسلمانوں کے لشکر میں آیا۔ قبیلہ اوس کے چند شخصوں نے اپنے لشکر کی طرف ایک اجنبی کو آتے دیکھ کر دریافت کیا کہ یہاں آنے سے کیا غرض ہے۔ قدح نے جواب دیا کہ ملکی معاملات اور آپ کے یہاں آنے کا مقصد دریافت کرنے سے غرض ہمارے سردار لشکر آپ کے ایک عقل مند اور تجربہ کار شخص کو بلاتے ہیں۔ حضرت ربیعہ بن عامر نے کہا کہ میں جاؤں گا۔ حضرت یزید بن ابی سفیان نے فرمایا کہ ربیعہ تمہارا جانا مناسب نہیں ہے کیونکہ تم نے کل کی لڑائی میں ان کے ایک بڑے عہدیدار کو قتل کیا تھا۔ آپ نے کہا باری تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ یعنی اے رسول آپ کہہ دیجئے کہ ہمیں کوئی مصیبت نہیں پہنچتی مگر وہی جو خداوند تعالیٰ نے ہمارے لیے لکھ دی ہے، اور وہ خداوند تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ نیز میں آپ اور تمام مسلمانوں کی اس کی نصیحت کرتا ہوں کہ آپ حضرات کی تمام توجہ میری طرف رہے۔ اگر رومی میرے ساتھ کوئی بے وفائی یا فریب کاری کریں اور اس وجہ سے میں ان پر حملہ آور ہوں تو تم بھی ان پر حملہ کر دو۔ یہ کہہ کر آپ گھوڑے پر سوار ہوئے اور تمام مسلمانوں کو سلام کر کے دشمن کی طرف چل دیے۔ جس وقت آپ حریفوں کے خیموں کے قریب پہنچے تو قدح بن واصلہ نے کہا کہ بادشاہ کے لشکر کی تعظیم کیجیے اور گھوڑے سے اتر لیجیے۔ آپ نے فرمایا میں ایسے شخص نہیں ہوں کہ عزت چھوڑ کر ذلت اختیار کروں، یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ میں اپنے گھوڑا دوسرے کے سپرد کروں۔ میں سوائے خیمہ کے دروازہ کے اور کسی جگہ نہیں اتروں گا۔ اگر آپ کو یہ منظور نہیں تو میں لوٹ جاتا ہوں کیونکہ آپ لوگوں نے ہی ہمیں بلایا ہے، ہم نے آپ کے پاس کس طرح پیغام نہیں بھیجا۔ قدح بن واصلہ نے یہ تمام قصہ رومیوں سے جا کر بیان کیا۔ انہوں نے آپس میں مشاورت کی اور کہا کہ یہ عربی لوگ قول کے بہت پکے اور بات کے سچے ہوتے ہیں، جس طرح وہ آنا چاہے آنے دو۔ چنانچہ آپ اس طرح گھوڑے پر سوار خیمہ تک تشریف لے گئے اور خیمہ کے قریب پہنچ کر گھوڑے سے اترے، گھوڑے کی باگ ہاتھ میں تھامے ہوئے زمین پر دو زانوں بیٹھ گئے۔ جرجیس نے کہا برادر عربی تم ہمارے نزدیک بہت ہی کمزور تھے، ہمارے دل میں کبھی اس کا شبہ بھی نہیں گزرا تھا کہ ہم تم سے کبھی کسی وقت لڑیں گے اور ہم پر کبھی چڑھ بھی آؤ گے۔ اب تم ہی کیا چاہتے ہو؟ آپ نے فرمایا ہماری یہ خواہش ہے کہ تم ہمارا دین قبول کر لو اور جو کلمہ ہم پڑھتے ہیں تم بھی وہی پڑھو۔ اگر یہ منظور نہیں تو ہمیں جزیہ دو، اور اگر اس میں بھی کسی طرح کا پس و پیش ہے تو یاد رکھو تلوار سب سے اچھا فیصلہ کرتی ہے۔ جرجیس نے کہا کہ اس میں کیا حرج ہے کہ اس میں کون سا امر مانع ہے کہ تم ملک فارس پر چڑھائی کرو اور ہم تم سے صلح اور دوستی رکھیں۔ آپ نے فرمایا ملک فارس کی نسبت چونکہ تمہارا ملک ہم سے قریب ہے اور خداوند تعالی احکم الحاکمین نے ہمیں حکم دیا ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے
यानी जो कुफार तुमसे करीब हैं इनसे लड़ो, चाहिए कि वो तुम्हें ज़्यादा कवी पाएं। जर्जीश ने कहा, तुम पर कोई किताब भी नाजिल हुई है? आपने फरमाया, हाँ, जैसे तुम्हारे नबी पर इंजील मुक़द्दस नाजिल हुई थी। उसने कहा, यह भी हो सकता है कि तुम हमसे इस शर्त पर सुलह कर लो कि हम तुम्हारे हर एक आदमी को 1 दिनार और 1 ऊँट गल्ला, और तुम्हारे सरदार को 100 दिनार और 10 ऊँट गल्ला, और तुम्हारे खलीफा को 1000 दिनार और 100 ऊँट गल्ला दे दें, और हमारे और आपके दरमियान एक सुलहनामा बदी मज़मून मुरतब हो जाए। ना तुम हमसे कभी लड़ो और ना हम तुमसे कभी जंगजू हों। आपने फरमाया, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मैं पहले कह चुका हूँ, अव्वल तो इस्लाम, दूसरा जिज़िया और तीसरा तलवार, और बस। उसने कहा, हमसे ये तो कभी नहीं हो सकता कि मज़हब तब्दील करके मुसलमान हो जाएं, क्योंकि हम अपने दीन से बेहतर किसी मज़हब को नहीं देखते, और जजिया से बेहतर मरना है। बस बेहतर यही है कि हम मर रहे हैं। तुम हमसे ज़्यादा जंगजू नहीं, क्योंकि हमारी फ़ौज में औलाद बतारका और अमालका मर्द मैदान, तलवार और नेज़ा के माहिरीन मौजूद हैं। इसके बाद जर्जीश ने दरबान को हुक्म दिया कि स्कीला नामी पादरी को बुला कर लाए ताकि इस बदवी के साथ मुज़ाकरा किया जाए। हज़रत रबीआ बिन आमिर से एक पादरी का मुनाजरा। वाक़दी कहते हैं कि हरकल बादशाह रोम ने इस फ़ौज के साथ एक पादरी रवाना किया था जो अपने दीन का आलिम होने के साथ साथ मुनाजरे में भी बहुत तजर्बेकार था। चुनाचा वो आया और बर्जीस ने इससे कहा कि ए होली फादर, यानी बुज़ुर्ग बाप, आप इस शख्स से इसके दीन के मुतल्लिक़ कुछ दरियाफ़्त करके हमें बताइए। सैकला ने हज़रत रबीआ बिन आमिर से दरियाफ़्त किया कि अरबी भाई, हमारी किताबों में लिखा है कि अल्लाह ताला ने एक नबी अरबी हाशमी कुरैशी पैदा करेगा जिसकी इलामत और शनाख्त ये होगी कि इसको अल्लाह ताला समानों पर बुलावेगा। क्या तुम्हारे नबी के साथ ऐसा हुआ था? आपने फरमाया कि हाँ, हमारे हजूर सरवर कायनात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बारी ताला जल्ला शानहू ने आसमानों पर बुलाया और ख़ुद अपनी किताब मजीद में इसके मुतल्लिक़ फरमाया है, जिसका तर्जमा यूँ है, पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई अपने बंदे को रात रात मस्जिद हरम से मस्जिद अक्सा तक, जिसमें हमने खूबियाँ रखी हैं ताकि हम अपनी निशानियों में से दिखला दें। पादरी ने कहा, हमारी किताबों में यह भी मौजूद है कि इस नबी और इसकी उम्मत पर 1 माह के रोज़े फ़र्ज होंगे और उस महीने का नाम रमज़ान होगा। आपने फरमाया, ये भी ठीक है, हम पर 1 महीने के रोज़े भी फ़र्ज़ किए गए हैं, और उसको कुरान शरीफ में इस तरह बयान किया गया है जिसका तर्जमा है, यानी रमज़ान का वो महीना है जिसमें कुरान शरीफ नाज़िल किया गया। दूसरी जगह इरशाद एक बारी ताला है जिसका तर्जमा यूँ है, यानी तुम्हारे ऊपर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जैसा कि तुम्हारे से पहले लोगों पर किए गए थे। इसके बाद पादरी ने पूछा कि हमने अपनी किताब में यह भी पढ़ा है, अगर इनकी उम्मत में से कोई शख्स एक नेकी करे तो उसके नामा माल में 10 नेकियों का सवाब लिखा जाएगा, और अगर एक बदी करेगा तो इसके नामा माल में 1 ही बदी लिखी जाएगी। आपने फरमाया, हमारी किताब में इस तरह का बयान भी किया गया है, जिसका तर्जमा यूँ है। पादरी ने फिर सवाल किया कि हमारे यहाँ लिखा गया है कि अल्लाह तबारक ताला और उनकी उम्मत उन पर दरूद भेजने का हुक्म देगा। आपने फरमाया, इसके मुतल्लिक़ अल्लाह ताला ने इस तरह फरमाया है, जिसका तर्जमा यूँ है, अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, तुम भी दरूद व सलाम भेजो। पादरी जिस वक्त ये जवाब सुन चुका तो बहुत मुतअज्जब हुआ और सरदारान लश्कर से कहने लगा, हक़ इस कौम के साथ है। इस गुफ्तगू के बाद एक दरबान ने बर्जीस से कहा कि ये वही बदवी है जिसने कल तेरे भाई को कत्ल किया था। जर्जीस ये सुनकर आग बदौला हो गया और मारे गुस्से के आंखें सुर्ख हो गईं। चाहा कि आप पर हमला करे, मगर आपने फ़ौरन समझ गए, जल्दी से बिजली की तरह उठे, शमशीर कब्ज़े में लेकर बर्जीस के इस ज़ोर से हाथ मारा कि वो ज़मीन पर गिरा। रोमी आप पर हमला आवर हुए। आप घोड़े पर सवार होकर हल मन मुबारज़ का नारा लगाते हुए मर्द मुकाबिल बन गए। हज़रत यजीद बिन अबू सुफियान ने जब इस तरह रन पड़ता हुआ देखा तो आपने पुकार कर कहा, मुसलमानों, तुम्हारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी के साथ आदाए दीन ने गद्दारी की, तुम भी फ़ौरन हमला कर दो। ये सुनते ही मुसलमानों ने हमला कर दिया।
ایک فوج دوسری فوج کے ساتھ بالکل مل گئی تھی۔ رومی بڑے استقلال سے لڑ رہے تھے کہ اچانک مسلمانوں کی ایک دوسری فوج جو بسرکردگی شرحبیل بن حسنہ کاتب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ رہی تھی دکھلائی دی۔ مسلمانوں نے جس وقت عین لڑائی میں اپنے بھائیوں کو آتے دیکھا تو حوصلہ بڑھ گیا اور اس زور سے حملہ کیا کہ رومیوں میں گھس کر تمام کے سروں کو تلوار کے بھینٹ چڑھا دیا۔ واقدی کہتے ہیں کہ اس لڑائی میں 8000 رومیوں میں سے ایک شخص بھی زندہ نہیں بچا تھا۔ تبوک چونکہ شام سے زیادہ فاصلے پر تھا، اس لیے عربوں نے تعاقب کر کے سب کو قتل کر دیا تھا۔ اس کے بعد مسلمانوں نے ان کا مال، تاتاری گھوڑے، خیمے، ڈیرے اور تمام خزانہ قبضے میں کیا۔ شرحبیل بن حسنہ رضی اللہ تعالی عنہ مع ان کے ہمراہیوں کے ملاقات کی، سلام و نیاز کے بعد ایک جگہ پر پڑاؤ کیا۔ حضرت شرحبیل نے غنیمت کے مال کے متعلق حضرت یزید اور حضرت ربیعہ سے مشورہ کیا۔ دونوں حضرات نے متفق اللفظ ہو کر فرمایا کہ غنیمت کا تمام مال جو ہم نے رومیوں سے حاصل کیا ہے حضرت صدیق اکبر خلیفہ رسول کی خدمت میں روانہ کر دیا جائے، تاکہ اس مال کو دیکھ کر مسلمانوں کے دل میں جہاد کا شوق پیدا ہو اور مسلمان جوک در جوک اس طرف آویں۔ چنانچہ یہی رائے بہتر سمجھی گئی اور سوائے اسلحہ اور سامان جنگ کے شداد بن اوس کو 500 سواروں کے ساتھ تمام مال و اسباب دے کر خلیفہ رسول حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں بھیج دیا گیا، تاکہ اس سے مسلمانوں کو تقویت حاصل ہو، اور باقی لشکر ارض تبوک میں ٹھہر گیا تاکہ مسلمانوں کا آنے والا لشکر ان سے یہاں مل جائے۔ واقدی کہتے ہیں کہ شداد بن اوس یہ اسباب لے کر مدینہ طیبہ پہنچا تو جس وقت مسلمانوں نے انہیں دیکھا تکبیر و تحلیل کی آوازیں بلند کیں۔ اللہ اکبر کی گونجنے والی آواز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچی تو آپ نے سبب دریافت فرمایا۔ لوگوں نے عرض کیا، حضور شداد بن اوس مال غنیمت لے کر آئے ہیں۔ ابھی یہ ذکر ہو ہی رہا تھا کہ شداد بن اوس ماں اپنے ہمراہیوں کے آپ پہنچے اور سواریوں سے اتر کر اول مسجد میں جا کر تحیت المسجد کے نوافل ادا کیں، پھر سردار دو جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر شریف پر سلام پڑھا۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سلام کے بعد فتح کی خوشخبری سنائی۔ رومیوں کے متعلق تمام قصہ بیان کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق نے سجدہ شکر ادا کیا اور اس کو فالنے کا تصور فرما کر اس مال غنیمت سے مسلمانوں کا ایک دوسرا لشکر مرتب فرمایا۔ اس کے بعد آپ نے ایک خط اہل مکہ معظمہ کے نام ارسال فرمایا جس میں جہاد کی ترغیب دی گئی تھی، جو حسب ذیل ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق کا اہل مکہ معظمہ کے نام مکتوب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ خط حضرت ابوبکر صدیق عبداللہ عتیق بن قحافہ کی طرف سے تمام اہل مکہ مکرمہ اور ان کے مضافات والوں کے نام ہے۔ یہ خط حضرت ابوبکر جس میں کچھ یوں لکھا گیا ہے، السلام علیکم، حمد و صلات کے بعد میں نے مسلمانوں کی طرف سے ان کے دشمنوں پر جہاد کرنے اور ملک شام فتح کرنے کا تہیہ کر لیا ہے، اس لیے آپ کو اطلاع دیتا ہوں کہ آپ باری تعالیٰ جل جلالہ کے فرمان واجب الاذان کے پورا کرنے کی طرف فوری توجہ کیجیے۔ باری تعالیٰ فرماتے ہیں، تم جہاد میں جایا کرو، خواہ تھوڑا سامان سے ہی کیوں نہ ہو یا زیادہ سامان ہو، اور اپنے مال اور جانوں کے ساتھ خداوند تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم واقف ہو۔ یہ آیات تمہارے یہاں ہی نازل ہوئی تھی، اس لیے تم ہی پر زیادہ حق ہے۔ جو شخص اس کو سچ کر دکھائے اور اس کے حکم کو نافذ کر دے وہی سب سے زیادہ بہتر ہے۔ پس جو شخص اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے، اور جو شخص اس کام سے اپنے آپ کو علیحدہ رکھے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی کوئی پرواہ نہیں کرے گا۔ تم جنت عالیہ کی طرف جس کی خوشہ انگور عن قریب ملنے والے ہیں اور جس کو خداوند تعالیٰ نے مجاہدین و مہاجرین و انصار وغیرہ کے لیے تیار کی ہے، دوڑو۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ آپ نے اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہر لگائی اور عبداللہ بن حذافہ کو دے کر روانہ کیا۔ انہوں نے مکہ مکرمہ پہنچ کر ایک کرخت آواز سے پکارا، لوگ ان کے پاس آئے اور انہوں نے وہ خط نکال کر سب کے سامنے پڑھا۔ اس کو سن کر سہیل بن عمر، حارث بن ہشام اور اکرمہ بن ابو جہل
کھڑے ہوئے اور ایک زبان ہو کر کہنے لگے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بلانے والی دعوت کو قبول کر لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو سچ مان لیا۔ حارث بن ہشام اور اکرمہ بن ابو جہل نے کہا، قسم ہے خداوند تعالیٰ کی، ہم دین خدا کی مدد و اعنت سے کبھی پیچھے نہیں رہ سکتے۔ آخر کب تک ہم ان لوگوں سے جو ہم سے پہلے سبقت کر چکے ہیں پیچھے پڑے رہیں گے؟ یہ صحیح ہے کہ جو اشخاص ہم سے قبل پہلے کر چکے وہ اپنے منزل مقصود کو پہنچ گئے اور ہم ان سے اس نعمت عظمیٰ میں مؤخر رہے، مگر کم از کم ہمارا نام ان سے ملنے والوں کی فہرست میں تو لکھا جانا چاہیے۔ آخر اکرمہ بن ابو جہل اپنی قوم بنی مخزوم سے 14 آدمی لے کر نکلے اور سہیل بن عمر بنی عامر کے 40 جوانوں کے ساتھ، جن میں حارث بن ہشام بھی تھے، تیار ہو کر آئے۔ ان کے علاوہ مکہ معظمہ کے بہت سے آدمی ان کے ہمراہ ہوئے اور یہ 500 نفری کی ایک جماعت تیار ہو کر مدینہ طیبہ کی طرف چل دی۔ حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خط قوم حوازن اور ثقیف کے نام بھی تحریر فرمایا تھا۔ اس قوم کے بھی 400 آدمی مدینہ شریف کی طرف چلے۔